رفت ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، اور لاوا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، لاوا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، کیونکہ بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی۔ آج کا جو موضوع ہے، اللہ کا خود فرمان ہے کہ تفرقے میں مت پڑو، سبحان اللہ، جو اللہ اور اس کے رسول کے دامن کو دامن سے جو وابستہ ہو جائے گا اسی کا بیڑا پار ہوگا انشاءاللہ عز و جل۔ کہ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، کہ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، کیونکہ ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک، سورج الٹے